اللہ الرحمن الرحیم. جو موجودہ کرونا وائرس کی صورتحال ہے, جو وبائی مرض پھیلا ہوا ہے, تو میرے پاس بہت سارے لوگوں نے جو ہے وہ فوڈ کے حوالے سے کئی سارے کوسچن جو ہے وہ بھیجے, جن کے جوابات جو ہے وہ ہم نے رپلائی میں جو ہے وہ سرچ آؤٹ کرنے کے بعد دیے. تو اسی جوابات کو جو ہے وہ یہاں پر جو ہے وہ ہم آپ کی آسانی کے لیے جو ہے وہ پیش کر رہے ہیں, کہ جو سوالات اس وقت ایک عام شخص کے ذہن میں یا انڈسٹری والوں کے ذہن میں ہیں کہ فوڈ کے حوالے سے کووڈ جو ہے وہ کیا کیا پرابلم کریٹ کر سکتا ہے. کیا کرونا کھانے پینے کی چیزوں سے بھی جو ہے وہ ٹرانسمٹ ہو سکتا ہے؟ تو فی الحال ابھی تک اس کا جو ہے وہ کوئی ایسا رپورٹڈ کیس نہیں ہے جس سے معلوم ہو کہ کھانے پینے کے جو ذرائع ہیں وہ کرونا کو جو ہے وہ ٹرانسمٹ کرنے کا سبب بنے. اس کے دو بنیادی جو ہے وہ ذرائع ہیں, ایک ڈائریکٹ ہے, دوسرا انڈائریکٹ. ڈائریکٹ جو ہے وہ ذریعہ کرونا کا جو ہوتا ہے, اس کے ذریعے سے کسی بھی ایک شخص سے دوسرے شخص کے اندر جو ہے وہ ٹرانسمیشن پاسبل ہوتی ہے, اور اس میں کھانسی, نزلہ, زکام جو ہے اس کے ذریعے سے ٹرانسمیشن ہوتی ہے. جبکہ دوسری صورت میں انڈائریکٹ جو ہوتا ہے وہ کسی شخص کا کسی دوسری چیز پہ ہاتھ لگا دینا اور پھر اس کے بعد اس سطح کے ذریعے سے کسی دوسرے میں جو ہے وہ ٹرانسمٹ ہو جانا. اگر کووڈ 19 کسی جگہ پہ پازیٹیو آ جائے تو کیا تمام اسٹاف کا ٹیسٹ کووڈ 19 کروانا ضروری ہے اور کیا میجرز ہونے چاہئیں؟ یس, اگر کووڈ 19 کسی اسٹاف ممبر کا جو ہے وہ پازیٹیو آ جاتا ہے تو الٹیمیٹلی اس کا جو ہے وہ ٹیسٹ کروانا ضروری ہوتا ہے, اور اسی طرح سے جو باقی ممبرز ہیں ان کے بھی لازمی طور پہ ٹیسٹ کروائیں تاکہ الٹیمیٹلی جو بھی لوگ ہیں ان کا یہ پتہ چل سکے کہ وہ کووڈ 19 سے متاثر تو نہیں ہے, اور پلس یہ کہ اگر ممکن ہو تو اس جگہ کے اوپر فوری طور پہ جو ہے فوڈ پروڈکشن کو روک دیا جائے جب تک کہ تمام چیزیں جو ہے وہ کلیئر نہ ہو جائیں. کیا اس کی ضرورت ہے کہ اگر کسی فوڈ انڈسٹری کے اندر جو ہے وہ کوئی پوٹینشیل کووڈ 19 کا جو ہے وہ کیس سامنے آتا ہے تو جتنی پروڈکشن ہوئی ہے اس کو ریموو کرنا ضروری ہے؟ تو اس وقت تک جو ہے وہ کوئی ایسی جو ہے وہ کیس سامنے نہیں ہے جس کے مطابق ہم یہ کہہ سکیں کہ کھانے کے ذریعے سے جو ہے وہ کووڈ 19 کا ٹرانسمیشن جو ہے وہ ہوا ہو. نارملی کیونکہ یہ ہیومن ٹو ہیومن ٹرانسمیشن جو ہے وہ اس کا دیکھنے میں آیا ہے, تو فوڈ پیکیجنگ اور فوڈ پریپیئرڈ فوڈ کے حوالے سے جو بیسک ریکوائرمنٹ ہے وہ یہی ہے کہ جتنا بھی ہائیجین کے حوالے سے جو پریکٹسز ہیں, گڈ ہائیجینک پریکٹسز ہو گئیں, اسی طرح سے ہینڈ واشنگ پریکٹسز ہو گئیں, ڈس انفیکشن کرنا سرفیسز کو اور یہ تمام چیزیں, ان کو اگر پراپرلی فالو کیا جائے تو الٹیمیٹلی جو ہے یہ ٹرانسمیشن کا, کسی بھی قسم کے کووڈ ٹرانسمیشن کا سبب نہیں بنتے, لیکن پھر بھی احتیاط بہت زیادہ ضروری ہے. اگر کوئی ڈیلیوری کا سسٹم جو ہے وہ اگر اویلیبل ہے تو الٹیمیٹلی اس کے لیے جو ہے وہ ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ صاف ستھرے جو ہے وہ باکسز کے اندر کھانا جو ہے وہ سپلائی کیا جائے. اسی طرح سے جو بھی لوگ کھانا سپلائی کے لیے ہیں ان کی پراپر ٹریننگ ہونی چاہیے, وہ اویئر ہوں اس حوالے سے کہ کون سے میجرز جو ہے وہ اس وقت لینا ضروری ہیں. اس کے علاوہ جن باکسز کے اندر کھانا پیک کیا جائے گا ان کا صاف ستھرا ہونا ضروری ہے, اور اسی طرح سے ٹیمپریچر کنٹرول ریکوائرمنٹ جو ہے فوڈ کے لیے اس کا بھی اسی انداز میں ہونا ضروری ہے جو کہ کسی بھی فوڈ سپلائی کے لیے جو ہے وہ ضروری ہوتا ہے. فوڈ بزنس میں کون سے ایسے ایکسٹرا میجرز ہیں جو لیے جا سکتے ہیں؟ تو اس میں سب سے امپورٹنٹ تو یہ ہے کہ اگر کوئی فوڈ آؤٹ لیٹ ہے تو اس میں سوشل ڈسٹینسنگ کو جو ہے وہ فالو کرنا بڑا ضروری ہے. مثلا جو لوگ بھی خریداری کرنے کے لیے آ رہے ہیں وہ کم از کم جو ہے وہ 2 میٹر کا فاصلہ جو ہے وہ رکھا گیا ہے جس کو فالو کریں. اسی طرح سے جتنے افراد فوڈ بزنس کے اندر موجود ہیں جو کام کر رہے ہیں ان کے لیے بھی سوشل ڈسٹینسنگ کا ہونا ضروری ہے, خاص کر کھانا بنانے کے لیے اور جو جتنی بھی پریپریشنز ہو رہی ہیں ان کے لیے جو ریکوائرمنٹ ہیں. تو اب اس کے لیے ضروری کیا ہے کہ سوشل ڈسٹینسنگ کے لیے کہ اسٹاف تھوڑا کم کر دیا جائے اور اس کو جو ہے وہ اگر شفٹ سے مینیج کر دیا جائے تو وہ زیادہ بہتر ہے. کھلا کھانا جو ہے وہ کیا کرونا کے پھیلنے کا سبب بن سکتا ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ ابھی تک بہت ہی تھوڑی سائنٹیفک انفارمیشن اس بارے میں اویلیبل ہوئی ہیں, لیکن کھانے کو جو ہے وہ بچاؤ کے لیے جو بہتر طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ ہائیجین کی وہ تمام پالیسیز اپلائی کی جائیں جو آلریڈی جو ہے وہ کسی بھی آؤٹ لیٹ کے اندر کھلا کھانا بیچتے ہوئے جو استعمال کی جاتی ہیں, اسی کے ذریعے سے جو ہے وہ عام طور پہ بچا جا سکتا ہے. اس کے لیے کوئی الگ سے کوئی خاص ایس او پی کی ریکوائرمنٹ نہیں ہے. ڈش
واشر کے استعمال سے بالکل جو مختلف قسم کے برتن ہوتے ہیں اگر ان کو جو ہے وہ ڈش واشر سے کے اندر دھویا جائے یا اسی طرح سے جو ہے وہ لکوڈ جو مختلف قسم کے جو واشنگ کے لیے جو جو لکوڈز آتے ہیں ان کا استعمال کیا جائے تو اس سے بالکل وائرس جو ہے اگر لگا ہوا ہو برتنوں کے اندر تو وہ ریموو ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ اگر پانی کا ٹیمپریچر جو ہے وہ تھوڑا سا نیم گرم جس کو ہم کہتے ہیں 50-60 ڈگری سینٹی گریڈ ہو تو وہ بھی بہتر ہے اس سے بچاؤ کے لیے. کرونا سے بچاؤ کے لیے ہاتھ دھونا بالکل ضروری ہے اور خاص کر ان مقامات پر ہاتھ لازمی دھوئیں, خاص کر جیسے کوئی کھانا بنانے سے پہلے کی جو سچویشن ہوتی ہے اس میں جب فوڈ پریمیسز میں داخل ہوں تو اس وقت ہاتھ ضرور دھوئیں. کھانسی نزلہ یا چھینک کی صورت میں اگر وہ ہاتھ پہ لگ جائے تو لازمی طور پہ جو ہے وہ ہاتھوں کو دھوئیں. اگر اسی طرح سے کوئی ایسی سرفیس جس کے اوپر ہاتھ لگ گیا ہو, نان کنٹیکٹ سرفیسز جو کہلاتی ہیں نارملی جیسے, تو اس کے اوپر لازمی طور پہ ہاتھ بھی دھوئیں اور ہاتھوں کو سینیٹائز بھی کریں. اور اس کے علاوہ اگر گلافس جو ہے وہ اتارے ہیں تو اس کو جو ہے وہ اتارنے کے فوراً بعد جو ہے وہ لازمی طور پہ ہاتھوں کو پراپرلی واش کریں. کرونا کے مرض کو بچاؤ کے لیے جو ہے وہ گلوز کی ریکوائرمنٹ کوئی ضروری نہیں ہے. جس طرح سے نارمل ہائیجین کنڈیشنز کے اندر ہمیں گلوز پہننا ہوتا ہے بالکل اسی انداز میں گلوز کی جو ہے وہ ریکوائرمنٹ ہوتی ہے. ادروائز الگ سے کوئی اس کی ریکوائرمنٹ نہیں ہے کہ لازمی طور پہ جو ہے وہ گلوز کو پہنا جائے اور گلوز جو ہیں وہ چڑھائے جائیں, کیونکہ خاص کر سے بہت ساری جگہوں پہ کام کیا جاتا ہے اور اس کی الگ سے ایس او پیز استعمال کی جاتی ہیں. ایگزیکٹلی جو ہے وہ اسی انداز میں ہائیجین کی پریکٹسز کو اپلائی کرنا ضروری ہوتا ہے. اس کے لیے کوئی الگ سے کوئی خاص ریکوائرمنٹ کی ریکوائرمنٹ نہیں ہے کہ لازمی طور پہ گلوز پہنے جائیں. گلوز پہننے کے بعد بھی ہاتھوں کو دھونا جو ہے وہ یقیناً ضروری اس لیے ہوتا ہے کہ جب آپ گلوز اتارتے ہیں تو گلو اور ہینڈ کی اسکن کے درمیان میں جو ہے وہ اچھا خاصا موئسچر جمع ہو جاتا ہے اور یہ جو پسینہ یا موئسچر جو ہوتا ہے یہ بیکٹیریا کی گروتھ کے لیے یا انہائیجینک کنڈیشن ڈیولپ کرنے کے لیے ایک بہت ہی سازگار ماحول ہوتا ہے. تو اس لیے ہمیشہ گلوز اتارنے کے فوراً بعد ہاتھوں کو ضرور دھوئیں. جی بالکل, فوڈ ورکر جو ہے وہ کرونا کو پھیلنے سے بچانے کے لیے جو ہے وہ مختلف قسم کی جو ہے وہ سیفٹی میجرز لے سکتے ہیں, جس میں عمومی طور پہ سب سے جو بیسک چیز شامل ہے کہ کوئی بھی ایسا ورکر جس کو بخار ہو, نزلہ ہو, کھانسی ہو, وہ ورک کے اوپر جو ہے ورک پلیس پر کام نہ کرے, چاہے وہ آؤٹ لیٹ ہو یا پھر اسی طرح سے کوئی اور جگہ ہو. اور دوسری سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جو کھانا بنانے والے ورکرز ہیں ان کے لیے عمومی طور پہ جو بات کہی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ وہ خاص طور پر جو پریونٹیو میجرز لیں, جس میں ہینڈ واشنگ کی جو ایس او پیز ہیں ان کو فالو کریں, اسی طرح سے اسنیزنگ اور کفنگ کی جو ایس او پیز ہیں ان کو جو ہے فالو کرنا ضروری ہے, ماسک لگانا اور اسی طرح سے جو گلوز پہننا ہے اور جو باقی چیزیں ہیں اس کی جو ضرورت محسوس کی جاتی ہے وہ فوڈ ورکر کے لیے اسی انداز میں ہے جو ہائیجین پرنسپلز کے لیے جو ہے وہ لازمی کاؤنٹ ہوتی ہے.